रोक लेती है आपकी निस्बत, जितने भी रोप चले हम पे चल जाए और ये हुजूर शोर देते हैं, फिर जो भी मामा हुजूर देते हैं, मांगने वाला वो अगर कोई उसको मेरे आका जरूर देते हैं, वो ही भरते हैं जो वो समझते हैं बोलियां सबकी। के दोना दोना सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। झोलियां सबकी क्योंकि वो समझते हैं बोलियां सबकी। आओ मैं तो अपनी बात कर रहा हूँ, मेरी तो ये औकात है और मैं कह रहा हूँ कि अपनी औकात से इतनी है कसम से कुछ नहीं बात सिर्फ इतनी है। तवज्जो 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 चाहिए या रसूल अल्लाह, ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते, मिलती ना अगर भीख हुजूर आपके दर से, इस शान से मंगतों के गुजारे नहीं होते। हम जैसे कमीनों को गले कौन लगागा सरकार, अगर हमारे नहीं होते कल भी टुकड़ों के पल्ले थे, कल भी टुकड़ों के पल्ले थे, अब भी टुकड़ों के पल्ले। जिसके समझ में आ रही है सुभान अल्लाह, जिसके समझ में नहीं आ रही बात खड़ा कर, जज़ाकअल्लाह। कहते सुभान अल्लाह, मिलके मेरे सारे पढ़े।
کو ماننے والوں زندہ نعرہ لگاؤ، جشن عید میلاد النبی زندہ باد، زندہ باد، نعت کی محفلیں سجاتے ہیں، مرنے والے سب نعت کی محفلیں سجائیں گے، اور ان کو ہم ان کو سمجھ گئے نا، 24 نمبریوں کی بات کر رہا ہوں، ان کو ہم عمر بھر بھر بھگائے، ان کو ہم عمر بھر بھر بھگائے، آقا اپنے نام سے جو جلتے ہیں، ان کو ہم عمر بھر بھر رلا سڑتے ہیں، اور اب ہمیں کیا کوئی گرائے گا، بلکہ ہر سہارا گلے لگائے گا، کیونکہ ہم نے خود کو گرا دیا ہے، گرنے والے جگہ سنبھل لے، اور مجھے لے کر ہمارے قاسم بھائی آئے ہیں، اور قاسم بھائی ساتھ واپس بھی جانا ہے، انہوں نے کلام کا حکم دیا ہے، وہ بھی پیش کرنا ضروری ہے، نہیں کروں گا تو واپس بھی پہنچنا ہے، پہنچنا ہے، جزاک اللہ، جزاک اللہ، کہہ دے سبحان اللہ، قاسم میں نے کلام کا حکم دیا ہے، وہ کلام پیش کرتا ہوں، مل کے ساتھ دیکھئے گا، یہ بھی آپ کی بات بات حضور کے محفل میں کیوں آئے ہیں اور کیوں نہ آئے بھائی، آپ کے دوستوں نے آپ نے میری محفل سجائی ہے اور آپ نے محفل سجائی ہے، اس کی کیا برکت ہے، شاعر لکھتے ہیں کہ کیوں کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی، الفت رسول کی، بولو نا کیوں کرنا میرے دل رسول کی، بولو نا الفت، کیوں کرنا میرے دل وہ الفت رسول کی، بولو جنت ملے کے جائے گی، جنت ملے کے جائے سارے، بولو جنت ملے کے جائے گی، چاہت رسول کی، ہاں جنت ملے جائے چاہت رسول کی، سارے بولو نا جنت ملے جائے گی، جنت ملے جائے گی چاہت رسول کی، مسجد نبوی کے
مجھے دے اجازت رسول کی بولو جنت میں لے کے جا. ایسے نہیں سنی آواز نکال دو جنت میں لے کے جا. سارے بولو جنت میں لے کے جا ایک چاہت رسول کی. اب مدینے پاک جانے کا مژدہ مل گیا ہے حضور کی بارے حضور کی بارگاہ میں جانے کی اجازت مل گئی ہے. اب شاعر کہتے ہیں مدینے پاک پہنچ چکے ہیں اب کہتے ہیں یا سبز سبز گنبد خوب ہے نظارہ کس قدر سہانا کیسا ہے شفاعت رسول کی ہاں ہمیں نصیب شفاعت. علماء موجود حضور فرماتے ہیں منظر کا بڑی وجہ وجہ وہ شفاعت تھی کہ جس کے مجھ مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے روزے کی زیارت تھی اس پر میری شفاعت واجب ہے. جس نے مدینہ دیکھا ہے وہ تو جھوم کر کہے گا ہمیں نصیب شفاعت. ہاں یاد دکھا دے آج کی شب جلوائے حبیب یا رب یا رب یا رب یا رب دکھا دے آج کی شب جلوائے حبیب. اللہ اللہ ایک بار تو عطا ہو ایک بار تو عطا ہو زیارت رسول کی سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چار یہ گندے نچ نچڑے کھیلے قدرت رسول اللہ کے اشارے سے قمر کے ٹکڑے کرنا کیا حقیقت ہے میرے سرکار گر چاہے تو کیا کیا ہونے کی سکتا. آج امام فرماتے ہیں آج ان کی پناہ آج مدد مانگن سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گرو گئے فرشتے بھی اٹھائے تو میں ان سے یوں کہوں اب تو اے ناز سے میں ہے اس دل ربا کے واسطے طلبا پاک ان کے قدموں میں مجھ کو گرا دے شوق کب جس وقت گو کو قبر جس وقت گو کو حد میں
زیارت رسول کے جس ورد کو تحد نے زیارت رسول کی اور تو ہے غلام شرم ہوگی سار حمایت رسول کی